47 جب یہاں غدر ہوا، مولانا صاحب یہی مسجد، سارے علماء کا فتویٰ، سارے علماء کا تقاضا حضرت پر کہ نظام الدین چھوڑ، کیونکہ جان کا خطرہ ہے، جان کے خطرے میں جان کا بچانا فرض ہے. حضرت نے فرمایا نہیں، حضرت نے فرمایا نہیں، جان بچانا فرض نہیں، مرکز بچانا فرض، جان بچانا فرض نہیں بلکہ مرکز بچانا فرض. نجے شیخ کے یہاں سے بھی حکم آیا کہ نہیں، فوراً نظام الدین چھوڑ دو، نہیں نہیں ہے، یہاں قتل ہو جاؤں گا لیکن نظام الدین نہیں چھوڑ. حضرت نے فرمایا ساتھیوں سے کہ بھائی جو تم میں سے یہاں مرنے کے لیے تیار ہو وہ ٹھہر جاوے، باقی جو تیار نہ ہو میری جیسے اجازت ہے. کہا نہیں حضرت، ہمیں سے کوئی نہیں جائے گا یہاں سے. تو مختلف حضرت پر شکلیں پیش کی گئیں، اچھا ایسا کریں کہ بھائی جتنا سامان ہے گھر کا، کہ سامان ہی کیا ہے ہمارے پاس، اور اگر ہے گھر میں گھر والوں کا سامان تو بھائی جب جان پر آئے گی تو مال کیا کریں گے، اور جو اللہ جان کا محافظ ہے وہ مال کا ہی محافظ ہے. ساری رات مجمع جاگتا تھا، ایک طرف سے لوگ کہتے تھے حسبی اللہ و نعم الوکیل، دوسرا کہتا تھا نعم المولا و نعم الوکیل. اس طرح رات گزرتی.